السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة زلالة وكل زلالة في النار. أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق اللہ مولانا العظیم وصدق رسول النبی الکریم. ہر قسم کی حمد و ثنا تعریفات و توصیفات اس خالق و مالک کے لیے ہیں جس نے ساری کائنات کو تخلیق دیا اور اس کی حسن و آبادی کے لیے حضرت انسان کو تخلیق فرمایا. کروڑوں درود و سلام اس ہستی اقدس و مقدس پہ کہ جس کا نام نامی اسم گرامی ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. لاکھوں رحمتیں ان نفوس قدسیہ پہ کہ جنہوں نے سرور کائنات علیہ الصلات والسلام سے اس ضابطۂ حیات کو وصول کیا اور اس کو ہم تک پہنچانے کے لیے اپنا تن من دھن قربان کر دیا. اللہ کی یہ بہت بڑی کرم نوازی ہے کہ اس نے اس ضابطۂ حیات کو ہم تک پہنچانے کے لیے ایسے مضبوط ذرائع اور اسباب استعمال فرمائے کہ ان کی موجودگی میں ہم ببانگ دہل کہہ سکتے ہیں کہ یہ ضابطۂ حیات جو آج قرآن کی صورت میں ہمارے ہاتھوں میں موجود ہے یہ وہی ضابطۂ حیات ہے جو آج سے کم و بیش 14,500 سال پہلے نبی کائنات
اور رسول ثقلین حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ انسانوں کی رشد و ہدایت کے لیے نازل ہوا۔ اللہ کی اس کرم نوازی پہ ہم جس قدر بھی اس کا شکریہ ادا کریں، کما حق ہو اس کا شکریہ ادا نہیں ہوتا، اس لیے کہ یہ ضابطۂ حیات وہ دستور المتقی ہے کہ اگر انسان اس سے تعلق پیدا کر لے تو یہ قرآن اس کی دنیاوی زندگی میں ایک عظیم انقلاب پیدا کر دیتا ہے، اور اگر اس کو اپنے جسم و روح پہ جاری و تاری کر لیا جائے تو یہی وہ واحد ضابطۂ حیات ہے جو انسان کو دنیا کے ساتھ ساتھ عقبہ کی کامیابی کی ضمانت بھی دیتا ہے۔ مگر سدھیف ایسے ضابطۂ حیات کی موجودگی کے باوجود ہم تختۂ عرض پہ ایسی بدنصیبی کی زندگی بسر کر رہے ہیں کہ شاید ایسی بدنصیب قوم کوئی دوسری نہ ہو، جبکہ ہم تو وہ ہیں جنہوں نے ساری اقوام کو جینے کا سلیقہ دیا اور انسان کو انسانیت سے آگاہ کیا، وہ جنہوں نے ساری کائنات کی رہنمائی کی، آج اپنی بدنصیبی کے سبب، اپنے بد اعمال کے سبب یوں تہے زمین چلے گئے کہ اس بدنصیبی پہ جتنا بھی افسوس کیا جائے، جتنے بھی دکھ کا اظہار کیا جائے یہ کم ہے۔ ایک دین اسلام ہی ایسا باضابطہ دستور رکھنے والا دین تھا کہ جس دستور میں انسانوں کی رہنمائی اس انداز سے کی گئی کہ ایسی رہنمائی اس سے پہلے آسمان سے آنے والی کتابوں نے بھی نہیں کی۔ انسان کو باکمال بنانے میں جو کردار اسلام نے ادا کیا ہے وہ صرف اسلام ہی کا حق تھا، لیکن بدنصیبی دیکھیے کہ جو ہیرو تھے وہ آج تختۂ عرض پہ زیرو نظر آتے ہیں۔ اس کا سبب یہ ہے کہ ہم نے قرآن سے تعلق پیدا کیا، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے رابطہ پیدا کیا، مگر صرف پہچان کی حد تک کہ ہم مسلمان ہیں، اللہ کی توحید کو مانتے ہیں، محمد الرسول اللہ کی رسالت کو مانتے ہیں، قرآن ہمارا ضابطۂ حیات ہے، بس زبانی کلامی، وگرنہ قرآن کی رہنمائی، رسول اللہ کی سنت، اللہ کے نبی کی رہنمائی، اس سے ہم کوسوں دور چلے گئے، یہی دوری ہماری تباہی کا سبب بنا۔ انسان اپنی فطرت کے تقاضوں کے تحت بغاوت کی زندگی بسر کرتا ہے، گناہگاری کی زندگی بسر کرتا ہے، اس کے سامنے آخرت نہیں، اور یہی سبب ہے کہ پورے تختۂ عرض پہ انسانیت آج پریشان ہے۔ اور اگر ہم چاہتے ہیں کہ اس دور سے نکل جائیں تو اس سے نکلنے کا واحد طریقہ، واحد راستہ اللہ کا قرآن اور محمد رسول اللہ کا فرمان ہے۔ جب تک ہم اس سے باغی رہے
جب تک ہم اس سے اعراض کرتے رہے، جب تک ہم اس سے پہلو تہی کرتے رہے، جب تک ہم نے اس کو پسے پشت رکھا، تب تک دنیا میں وہ وقار حاصل نہیں کر سکیں گے جو محمد رسول اللہ اور ان کے صحابہ نے کیا ہے. اس کے لیے ہمیں ویسا ہی ایمان پیدا کرنا ہے، ویسا ہی تقویٰ پیدا کرنا ہے، ویسی ہی پاکیزگی پیدا کرنی ہے، ویسی ہی مقدس سوچ پیدا کرنی ہے. اور اس مقدس سوچ کو پیدا کرنے کے لیے باقاعدہ ایک نظام تھا جو اللہ نے ہر امت کو دیا کہ اپنے دل کی پاکیزگی، اپنے دل کی طہارت تم کس سے کر سکتے ہو اور کیوں کر سکتے ہو. اللہ نے قرآن میں اس کا ذکر کیا ہے اور مسلمانوں کو مخاطب کر کے کہا ہے کہ اے ایمان کا اظہار کرنے والو، اس بات کو پیش نگاہ رکھو کہ اللہ چاہتا ہے تمہیں پاک اور مقدس بنا دے. اس تقدس کو حاصل کرنے کے لیے تمہیں تھوڑی سی کوشش کرنی ہے، تھوڑی سی مشقت کرنی ہے، تھوڑا سا بوجھ برداشت کرنا ہے. اگر تم کر لو تو اتقاء اور پرہیزگاری میں جو تم مقام حاصل کر سکتے ہو کوئی دوسرا نہیں کر سکتا. ارشاد فرمایا یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام، اے ایمان کا اظہار کرنے والو، اے ایمان کا دعویٰ کرنے والو، اللہ نے تمہارے لیے روزہ لکھ دیا ہے. اور یہ صرف تم پہ بوجھ نہیں، محض تم پہ دباؤ نہیں رکھا، بلکہ یہ وہ مقدس فریضہ ہے جو تم سے پہلے تمام وہ قومیں اس کو اختیار کیے ہوئی تھی، جن کا نظام، جن کا دستور، جن کی رہنمائی آسمان سے ہوتی. فرمایا اور اس کا مقصد کیا ہے کہ تم مقدس بن جاؤ، پاک باز بن جاؤ، بہترین انسان بن جاؤ، ایسے انسان جو اللہ کو محبوب ہیں، اللہ کو مقبول ہیں. اور اللہ جیسے انسان چاہتا ہے وہ انسان بننے کے لیے تمہیں اپنی پاکیزگی اور طہارت کے لیے خود کو شکل کرنا ہے. اور تم کس طرح شکل کر سکتے ہو؟ ارشاد فرمایا کہ اس کے لیے ضروری ہے کہ تم روزہ رکھو. اور اللہ نے باقاعدہ ایک مہینہ مقرر کیا کہ اس مہینہ میں سال بھر کی غلاظت، کمی، کوتاہی، خطاکاریاں اور گناہگاریاں کا تم ارتکاب کرتے ہو. فرمایا اس کے بعد ان سے چھٹکارا حاصل کرنے کے لیے اگر تمہیں کوئی راہ نظر نہیں آتی تو ایک راستہ اللہ نے تمہیں دیا ہے کہ رمضان المقدس کے روزے رکھو اللہ کی رضا کے لیے، ایمان و احتساب کے ساتھ. فرمایا میں تمہیں گارنٹی دیتا ہوں کہ جتنی غلاظتوں اور گندگیوں سے تم آلودہ رہے ہو تمام وہ گندگیاں تمہارے جسم و روح سے دور کر دوں گا اور تم متقی انسان بن جاؤ گے، پرہیزگار انسان بن جاؤ گے. روزہ ایک ایسا فرض ہے جو صرف ہم پہ نہیں بلکہ ہم سے پہلی قوموں پہ بھی فرض تھا، لیکن جو آسانیاں، جو نرمیاں اللہ نے ہمیں دی ہیں
وہ پہلے کسی قوم کو نہیں دی تھی. یہ اللہ کی خاص کرم نوازی, یہ اللہ کی خاص رحمت ہے, اور اس کو اللہ نے فریضہ قرار دیتے ہوئے ارشاد فرمایا, ہر ذی عقل بالغ مرد و عورت پہ یہ فرض ہے, جو اپنے فرض کو نہیں نبھاتا وہ اللہ کے نزدیک معتوب ہے, مغضوب ہے, گناہگار ہے, اور اللہ کی نگاہ عطاب کا شکار بننے والا ہے. ہر ایک مسلمان کے لیے یہ ضروری ہے کہ وہ ماہ مقدس کے روزے رکھے, صرف بالغ کے لیے نہیں بلکہ نبی رحمت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کے کردار سے نظر آتا ہے کہ نابالغ بچوں کو بھی اس کی دعوت دینی چاہیے, ان کو روزہ رکھنے کی ترغیب دلانی چاہیے نابالغ کو, تاکہ جب وہ بلوغت میں قدم رکھے اس کو احساس ہو کہ اللہ نے مجھ پہ ایک ایسی چیز فرض کی ہے جس کی عدم ادائیگی کی بنا پہ میں اللہ کی نگاہ میں مجرم بن جاؤں گا. سیدہ فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے متعلق ایک روایت آتی کہ بازار میں چل رہے ہیں, حسب معمول ان کے پاس ترہ ہے, ایک شخص کو دیکھا جو شراب سے مست نظر آتا ہے, ترے سے اس کو مارا اور ارشاد فرمایا, بد نصیب آدمی تم جوان ہو کے شراب پیتے ہو اور ہمارے بچوں نے بھی روزے رکھے ہوئے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ مسلمان اہل ایمان اپنے بچوں کو ترغیب دلانے کے لیے, نابالغ بچوں کو ترغیب دلانے کے لیے روزہ رکھوایا کرتے تھے, اور جب تک وہ تکلیف کے بغیر روزہ رکھتا ہے اس کو روزہ رکھوانا چاہیے کہ یہ کائنات کی ایسی خوش نصیبی ہے کہ ایسی خوش نصیبی کوئی دوسری نظر نہیں آتی, اور بڑا خوش نصیب وہ انسان ہے جو انسان ماہ مقدس کو پا لیتا ہے. یہ وہ مہینہ ہے جو مہینہ گارنٹی ہے مسلمان کے لیے جنت کی. کتنے خوش نصیب ہیں جو اس ماہ مقدس کو پا رہے ہیں, اور کتنے لوگ ہیں جو اس سے محروم ہو گئے, ہم سے جدا ہو گئے, اپنے اصل سفر کو اختیار کیا, دنیا کو چھوڑا اور آخرت کی طرف روانہ ہو گئے. اصل سفر جو انسان کے لیے ضروری ہے, اس کے بغیر چارہ کار نہیں. فرمایا, اس سے پہلے پہلے اللہ کی رضا کے لیے, اللہ کی خوشنودی کے لیے, اللہ کو راضی کرنے کے لیے وہ اقدامات کرو جن اقدامات کا تمہیں اللہ نے حکم دیا اور محمد نے حکم دیا صلی اللہ علیہ وسلم. بڑی خوش نصیبی ہے ان لوگوں کے لیے جو اس ماہ مقدس کو پا رہے ہیں کہ ایک اور موقع دیا اللہ نے. باغی انسان, نافرمان انسان اپنی جان کو عذاب سے بچانے کے لیے, اللہ کو راضی کرنے کے لیے چند لمحات تنہائی میں اپنے اللہ سے بات کر کے اپنے اللہ سے معافی مانگ سکتا ہے. رحمت کل کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص ماہ مقدس میں اللہ کو یاد کرتا ہے, اللہ کا ذکر کرتا ہے, تسبیح و تحمید کرتا ہے,
ارشاد فرمایا اللہ تعالی اس شخص کے گناہوں کو بخش دیتے ہیں، وسائل اللہ فیہ لا یخیب، اور مانگنے والا اللہ کے ہاں سے محروم نہیں جاتا۔ ایسا مہینہ جس مہینے میں سائل رب سے سوال کرے، گناہگار رب کے دربار میں آ کے جھکے، باغی قدم پیچھے اٹھا لے، تو اس ماہ مقدس میں اللہ نے گارنٹی دی ہے کہ اس کے تمام گناہوں کو معاف کر دیا جاتا ہے۔ رحمت کل کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے کہ جب رمضان المقدس کی پہلی رات آتی ہے، یعنی جب چاند طلوع ہوتا ہے، رات چھاتی ہے، اللہ ایک منات کو آواز دیتا ہے اور ارشاد فرماتا ہے کہ سارے انسانوں کو پکار کے کہو، کوئی ہے جو مجھ سے سوال کرے، میں اس کو اس کے سوال کے مطابق دوں، کوئی ہے جو توبہ چاہے، میں اس کی توبہ کو قبول کروں، کوئی ہے جو مجھ سے بخشش چاہے، میں اسے بخش دوں۔ اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا تین بار فرشتہ اللہ کے کہنے پہ آواز لگاتا ہے، ایوہ الناس، او انسانوں، 11 مہینے تم نے ظلم و بربریت کی، اللہ کی بغاوت کی، اللہ کی نافرمانی کی، اسلام سے دور رہ کے زندگی بسر کی، اب آؤ تمہارا اللہ کہتا ہے کہ اپنے اللہ کے دروازے کو کھٹکھٹاؤ، مجھے اپنے رحیم و قریب ہونے کی قسم تمام گناہ معاف کر دوں۔ اللہ ارشاد فرماتے ہیں اور ماہ مقدس وہ مہینہ ہے جس مہینہ میں اللہ کی رحمت کی برکھا بہانے ڈھونڈتی ہے برسنے کے لیے کہ تو ذرا چھیڑ تو دے، تشنہ مضراب ہے سانس اور نغمے بیتاب ہے تاروں سے نکلنے کے لیے۔ فرمایا تو آئے اپنی آنکھوں میں آنسو لے کے، دل میں درد لے کے، اپنے گناہ سے گھبرا کے، اپنی سرکشیوں سے پریشان ہو کے، اور اپنے رب کے دربار میں سر جھکا کے اللہ کو کہے اللہ میں تیرا گناہگار بندہ حاضر ہو گیا ہوں، اللہ ساری زندگی گناہگاری میں بسر کی، خطاکاری میں بسر کی، اللہ بخشے جانے کا کوئی راہ نظر نہیں آتا، ایک تیری ذات ہے۔ کائنات کے رب نے کہا جب اس مہینے میں آنے والا اپنا دامن پھیلاتا ہے، میں اس کے دامن کو اپنی رحمت سے بھر کے بھیجتا ہوں۔ یہ وہ ماہ مقدس ہے جو ماہ مقدس انسان کو اس مقام پہ لاتا ہے کہ اس کے سارے گناہوں کو معاف کرنے کے لیے، اس کی گناہی کی سیاہی کو دھو ڈالنے کے لیے اللہ کی رحمت کی برکھا برستی ہے۔ یہ وہ ماہ مقدس ہے، اور یہی نہیں بلکہ ایک اور انداز سے نبی رحمت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ ہم نے تمہارے لیے جنت کا راستہ آسان کر دیا ہے، نیکی کی سوچ آسان کر دی ہے، ادھر خیال پیدا ہوگا ادھر راستہ کھل جائے گا، کوئی ڈاکو تیرے ایمان پہ ڈاکہ نہیں ڈال سکتا، تیری نیکی کی سوچ میں جو حائل ہوتا تھا، جو گناہ کے لیے تجھے ابھارتا تھا، جو تیرے لیے راستہ ہموار کرتا تھا، صفد الشیاطین، فرمایا کہ شیاطین کو زنجیریں باندھ دیا گیا، شیاطین صفد الشیاطین،
شیاطین کو باندھ دیا گیا ہے، جس نے تمہیں راہ راست سے روکنا تھا، اور جنت تمہارے قریب ہو گئی۔ جنت کے قریب ہونے کا سبب کیا ہے؟ تو نیکی کی سوچ لے کے آتا تھا، تیری راہ میں شیطان رکاوٹ بن جاتا تھا، وہ تجھے دلیلیں دیتا تھا، نماز پڑھنے نہ جاؤ، وقت ضائع ہوتا ہے، چلے جاؤ گے تو گات مٹ جائیں گے، نماز پڑھنے نہ جاؤ، وقت ضائع ہوتا ہے۔ دوستو، احباب کی مجلس و محفل تمہیں کھینچتی تھی اپنی طرف، اور سبب تھا کہ شیطان تمہیں اس طرف آواز دے کے بلاتا تھا، ترغیب اس کی۔ فرمایا تو اس میں کھو جاتا تھا، گناہ کا سوچا، شیطان نے تیری رہنمائی کی کہ اس کے ارتکاب کے بعد تو امیر ہو جائے گا، کرنا کیا ہے؟ کہا کہ ڈنڈی مارو تولنے میں، ملاوٹ کرو جنس میں، اس سے دولت آئے گی، مال و سر آئے گا، امیر بن جاؤ گے، ایشو طرب کی زندگی بسر کرو گے۔ تیرے دل میں سوچ آتی تھی، شیطان تیری رہنمائی کرتا تھا، چال آتا تھا۔ ارشاد فرمایا اس شیطان کو باندھ دیا گیا ہے، اب تیرے اندر خیال پیدا ہوتا ہے، اللہ تیرے لیے نیکی کا راستہ کھول دیتے ہیں۔ سفیدت الشیاطین ومردت الجن وغلقت ابواب النار فلم یفتح باب منہا باب، کہا ماہ مقدس آتا ہے، رمضان آتا ہے، اللہ جہنم کے سارے دروازے بند کر دیتا ہے، فلم یفتح باب منہا، اس میں کوئی دروازہ بھی کھلا نہیں رہتا ہے۔ وَفُتِحَ أَبْوَابُ الْجَنَّةِ فَلَمْ يُغْلَقْ مِنْهَا بَابٌ، کہا جنت کے آٹھوں دروازے کھول دیے جاتے ہیں اور ان میں کوئی دروازہ بھی بند نہیں ہوتا، اس کا سبب کیا ہے، مقصود کیا ہے؟ فرمایا جو نیکی چاہو اس نیکی میں اللہ تمہارے لیے آسانی پیدا کر دیتا ہے۔ نماز سے شیطان بہکاتا ہے، صدقات سے شیطان بہکاتا ہے، روزہ سے شیطان بہکاتا ہے۔ فرمایا جو بہکا کے تمہیں رب کا باغی کر دیتا تھا، اللہ کی رحمت تم پہ ہوئی کہ اللہ نے اس کو ہی گرفتار کر لیا، اب شیطان تجھ پہ حملہ ور نہیں ہوگا، اب شیطان تیری راہ کی رکاوٹ نہیں بنے گا۔ کہا جس جہنم کے لیے شیطان تمہیں آبادہ کرتا تھا، نہ صرف اس شیطان کو باندھ دیا ہے بلکہ جہنم کے دروازے بند کر دیے ہیں کہ کوئی بھی داخل نہ ہو سکے۔ وَفُتِحَتْ أَبْوَابُ الْجَنَّةِ، جنت کے دروازے کھول دیے گئے ہیں۔ کیا اپنے رب کے حضور گر کراؤ، تمہارا رب بڑا رحیم و کریم ہے، تمہارے گناہوں کو معاف کر دے گا۔ کیوں؟ اس لیے کہ یہ ماہ مقدس ہے، اس لیے رمضان اس کو کہتے ہیں، یہ رمضان سے نکلا ہے، جس کا مطلب ہے کہ پاؤں جلانے والی زمین، اور رمضان اس لیے کہتا ہے کہ یہ مسلمانوں کے گناہوں کو جلا کے بھسم کر دیتا ہے، اس کو رمضان کہتے ہیں، اس لیے یہ گناہوں کو جلا دیتا ہے۔ کائنات کے آقا ثقلین کے تاجدار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ من صام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، جو انسان ایمان کی حالت میں اپنا احتساب کرتے ہوئے رمضان مقدس بسر کرتا ہے، غفر له ما تقدم من ذنبه، جتنے پہلے گناہ ہوتے ہیں اللہ سارے معاف کر دیتا ہے۔ لیکن اللہ نے اس کو جہاں شکل کرنے کے لیے بھیجا ہے، نبی رحمت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاں اس کی ترغیب دلائی ہے کہ یہ جنت کے دروازے کھولتا ہے، وہاں ارشاد فرمایا کہ رمضان کا روزہ ایمان و احتساب کے ساتھ،
احتساب کیا ہے؟ کس کو احتساب کہتے ہیں؟ ایک آدمی روزہ رکھتا ہے, اس کی آنکھ جلتی ہوئی غیر محرم عورت کی طرف اٹھتی ہے, روزہ دار ہے, اس کی آنکھ دوسری کی بیٹی کا جائزہ لیتی ہے, اس کی آنکھ اٹھتی ہے, ایک مقدس عورت اور لڑکی میں پڑتی ہے. کہو جب رمضان نہیں ہوتا یہ اٹھنے والی آنکھ تیری حیا کو تاک تاک کر دیتی ہے, اور جب تیری آنکھ رمضان کا روزہ رکھتے ہوئے اٹھ کے غیر محرم پر پڑتی ہے, فرمایا تیرے روزے کو تباہ کر دیتی ہے. احتساب یہ ہے کہ یہ روزہ آنکھ کا روزہ ہو جو تیرے اختیار میں نہ تھی, جب بھی دل میں دیکھنے کی طرف پیدا ہوتی آنکھ اٹھتی وہ غیر محرم کو چلتے ہوئے دیکھتی, بازار میں چلتے ہوئی عورت کے جسم کا جائزہ لیتی. فرمایا روزے دار ہو تو احتساب یہ ہے جس اور جس نگاہ پہ تمہیں کنٹرول نہ تھا روزہ رکھنے کے بعد اب اس نگاہ پہ کنٹرول کرو. ایمان میں احتساب, تم مجلسوں میں بیٹھے, نفلوں میں بیٹھے, چگلیاں سنتے تھے, غیبت سنتے تھے, گانے سنتے تھے, ڈائلاگ فلم کے سنتے تھے, برائی سنتے تھے, فرمایا اپنے کان کو بند کر لو. وہ کان جو رمضان سے ہٹ کے غیبت میں مصروف رہتا, چگلی میں مصروف رہتا, گناہ کی باتیں سنتا, گانے سنتا, فلمی ڈائلاگ سنتا, فرمایا اس کو بند کر لو صرف اللہ کی رضا کے لیے. کہا اگر تم اس کو بند نہیں کرتے, اس کو اپنے کنٹرول میں نہیں رکھتے, برائی سے روکتے نہیں, غیبت سے رکتے نہیں, ارشاد فرمایا تمہارا یہ روزہ تمہارے اللہ کو قبول نہیں. من صام رمضان ایمانم و احتساب, جسے ایمان اور احتساب سے روزہ رکھا, یہ روزہ نہیں ہے. کان غیبت سنتا ہے, کان چغلی سنتا ہے, مجلس میں وہی کردار, مجلس کے وہی اعمال, غلط سننا, غیبت سننا, چغلی سننا. فرمایا تو نے روزہ رکھا ہوا ہے تیرے ایمان کو تباہ کر دیتا ہے. احتساب کر اپنا, زبان دی ہے اللہ نے اپنے کنٹرول میں نہیں. باہر گالیاں بکتا تھا, بات بات پہ گالی, بات بات پہ چغلی, بات بات پہ غیبت, دوسرے کی عزت کو اچھالنا. فرمایا یہ روزے سے پہلے اگر تو کرتا تھا تیرا گناہ کبیرہ تھا, اب روزے کے بعد تو کرتا ہے, فرمایا وہ روزہ جو تجھے جنت کی گارنٹی دیتا ہے تیرا روزہ تباہ ہو جاتا ہے. ہاتھ دیے اللہ نے, ظلم کرتا تھا, جور کرتا تھا, مار دھار کرتا تھا, فرمایا رک جا, یا باغ یا شر اکثر, اور برائی کرنے والے رک جا. اللہ نے ارشاد فرمایا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی معرفت, رحمت کل کائنات نے کہا کہ ان کو باندھ دیا جاتا ہے, جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں, جنت کے دروازے کھولیے. وَيُنَادِي مُنَادٍ يَا بَاغِيَ الْخَيْرِ اَقْبِلْ وَيَا بَاغِيَ الشَّرِ اَقْبِلْ. اور زندگی میں سوچ رکھنے والے اچھائی کی, بھلائی کی, نیکی کی, فرمایا آگے بڑھ,
اللہ تیرے دامن کو نیکیوں سے بھر دے گا اور اللہ کی رحمت کی برکھا تجھ پہ نازل ہوگی. لیکن ایمان و احتسابن، ایمان اور احتساب کے ساتھ انسان کو اللہ نے پاؤں دیے ہیں. یہ مسجد میں کبھی نہیں گیا تھا، نیکی کے لیے کبھی نہیں گیا تھا، نیک مجلس میں کبھی شامل نہیں ہوا تھا، گناہ کی وادی کی طرف، گناہ کی مجلس کی طرف، گناہوں کی طرف. فرمایا قدم لگا اپنے قدموں پہ، رک جا، اب ادھر نہ جا، مسجد میں جانے کی سوچ پیدا کر لے. فرمایا اگر تو اپنے اللہ کی رضا کے لیے مسجد کو جانے کی سوچ پیدا کر لے گا، فرمایا اللہ تمہیں اپنی رحمت سے گناہوں سے پاک کر کے جنت کے دروازے تمہارے لیے کھول دے. ایمان و احتساب، اگر ایمان کے ساتھ احتساب ہے، گالیاں نہیں ہیں، گانے نہیں ہیں، فلم کے ڈائلاگ نہیں ہیں، زبان سے لوگوں کی عزت اچھالنا نہیں، پہلے تھا بند ہو جا، باغی تھا، سرکش تھا، تاغی تھا. فرمایا اس بغاوت اور سرکشی کو چھوڑ کے اپنے اللہ کی طرف قدم بڑھا. سفدت الشیاطین ومردت الجن، جو تیری راہ میں رکاوٹ پیدا کر سکتا تھا اللہ نے اس کو گرفتار کر لیا، زنجیریں پہنا دی، اب تم آگے بڑھ سکتے ہو، اب تم نیکی کر سکتے ہو. اور وہ خوش نصیب انسان جو ان چیزوں کا ارتکاب کرتا ہے، مسجد کی طرف آتا ہے، سوچ بدل گئی، خیالات بدل گئے، فکر بدل گیا. اللہ نے ارشاد فرمایا رمضان کے آنے پہ تو اپنی فکر بدل، اپنی سوچ بدل، اپنے خیالات بدل، ہم تیری جہنم کو جنت میں بدل دیں گے. اس لیے کہ ماہ مقدس انسان کو گناہوں سے پاک اور صاف کرنے کے لیے آتا ہے. یہی وہ روزہ ہے جس روزے کے متعلق نبی رحمت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا جس سیام و جنتن وحسن حسین من النار، کہ روزہ ایک ڈھال ہے. ڈھال پرانے دور میں جب تلوار کی لڑائی ہوتی تھی، ڈھال تلوار کے وار کو روکنے کے لیے ہوتی، جس کے پاس ڈھال ہوتی تھی، تلوار آئی اس کی طرف، وہ آگے ڈھال کر دیتا، تلوار روک لیتی. وحسن حسین، فرمایا کہ جس طرح دشمن سے بچاؤ کے لیے تم قلعے بناتے ہو اور قلعوں کی بنا پہ دشمن سے بچ جاتے ہو، فرمایا ایسے ہی جو ایمان و احتساب کے ساتھ روزہ رکھتا ہے، یہ انسان کے لیے آگ سے ڈھال بن جاتا ہے اور قلعہ بن جاتا ہے. آگ اس انسان تک نہیں پہنچ سکتی جو انسان اللہ کی رضا کے لیے روزہ رکھتا ہے اور اپنے کردار کو بدل دیتا ہے، اپنے افکار کو بدل دیتا ہے، اپنی سوچوں کو بدل دیتا ہے. اور یہی سبب تھا کہ اللہ نے جنت آسان کر دی، راستہ جنت کا آسان کر دیا، تیرے قدموں میں لا کے رکھ دی کہ اب آنکھیں کھول، راستہ سیدھا نظر آ رہا ہے، اختتام پہ جنت نظر آ رہی ہے. فرمایا بھاگتا جل، دوڑتا جا، تیرا اختتام جنت کے دروازے پہ جا کے ہوگا. اتنا آسان کر دیا اللہ نے جنت، لیکن وہ بدنصیب آدمی جو اس کے باوجود جنت کا وارث نہ بن سکا. من ادرک رمضان، اللہ کے نبی نے کہا، پہلے کہا کہ تمہارا ہر اٹھنے والا قدم تمہیں جنت کے قریب لے جاتا ہے. اللہ نے جنت کو تمہارے قریب کر دیا، آپ اٹھا، جنت تیرے سامنے ہے. اللہ کی رضا کے مطابق ایک مہینہ بسر کر لے، فرمایا جنت تیرے لیے وقف کر دی جائے گی. لیکن اگر اس سب کچھ کے باوجود، اس آسانی کے باوجود، اس آسان رستہ کے باوجود، نیکی کو آسان بنانے کے باوجود اگر بد نصیب آدمی تو رمضان میں کامیاب زندگی بسر نہیں کر سکتا، من ادراکا،
رمضان فلا یغفرو فعبدہ اللہ، فرمایا کہ جو انسان ماہ مقدس کو پاتا ہے، اس کو پانے کے بعد، اس کو نبھانے کے بعد وہ اگر بخشا نہیں جاتا، فرمایا وہ ہمیشہ کے لیے اللہ کی رحمت سے دور ہو جاتا ہے۔ ایسا بد نصیب انسان مسلمان نہیں ہو سکتا۔ مسلمان کے لیے تو یہ سیزن ہے، ایسا سیزن جس میں نیکیوں کا وزن اتنا ہو جاتا ہے کہ سال کی بدیوں کا وزن کم ہو جاتا ہے ایک مہینے کی نیکیوں میں۔ ایسا ماہ مقدس اللہ نے دیا ہے۔ رحمت کل کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ انسان اپنے اللہ کی طرف ایک قدم بڑھاتا ہے تو اللہ اس کی طرف 10 قدم بڑھاتے ہیں۔ انسان قدم بڑھا کے آگے بڑھتا ہے، اللہ بھاگ کے آ کے اس کو اپنے سینے سے لگا دیتے۔ فرمایا یہ مہینہ 11 مہینوں کے بعد تمہیں دیا ہے، اپنے گناہوں کو سکل کر لو، اپنی نیکیوں سے بدیوں کو دور کر لو، گارنٹی دیتا ہوں کہ تم اپنے رب کی رضا کے لیے ایک مہینہ بسر کرو، میں تمہاری جہنم کو جنت کی صورت میں بدل کے رکھ دوں گا۔ کائنات کے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یوں ہی نہیں ارشاد فرمایا تھا، بلکہ اس کا ایک سبب تھا۔ وہ سبب نبی رحمت محمد رسول اللہ اس انداز سے بیان کرتے ہیں۔ اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا ماہ مقدس سے پہلے شبان کے آخری دنوں میں صحابہ کے نیک اللہ کے نبی نے ہمیں اکٹھا کیا اور ارشاد فرمایا ایھا الناس، اے لوگو، اللہ نے ایک مقدس مہینہ تم پہ بھیجا ہے، ایک مقدس مہینے نے تم پہ سایہ کر لیا ہے۔ شبان کی آخری دنوں میں رحمت کل کائنات محمد رسول اللہ اپنے صحابہ کو مخاطب ہوتے ہیں کہ ایک مقدس مہینہ تم پہ سایہ افگن ہے، کہا جس کی ایک رات کی عبادت 1000 مہینے کی راتوں سے زیادہ بہتر ہے۔ 1000 مہینہ اگر انسان عبادت کرتا ہے، آپ غور فرمائیں کہ اللہ نے جنت کو آسان کس طرح کر دیا ہے، اللہ کی رحمت کس طرح امٹ کے آتی ہے، اور کس طرح اللہ چاہتے ہیں کہ میرے بندے میرے عذاب و عطاب سے بن کے میری رضا کو قبول کرتے ہوئے جنت کے وارث بن جائیں، اللہ کس طرح چاہتے ہیں۔ فرمایا ایک رات 1000 مہینے کی رات سے بہتر ہے، 1000 مہینے کی راتوں سے ایک رات بہتر ہے۔ فرمایا اس ماہ مقدس میں پہلی قوم میں 1000 ماہ اللہ کی عبادت کرتی تھی، اللہ کی خوشنودی چاہتے ہوئے، رضا چاہتے ہوئے۔ فرمایا یہ مہینہ تمہیں دیا ہے، ایک رات اللہ کی عبادت کر لو، 1000 مہینے کی رات سے ایک رات کی عبادت بہتر ہے۔ یہ خوش نصیب ہمیں، کس طرح اللہ چاہتا ہے جنت ہمارے لیے، کس طرح اللہ نے آسان کر دیا راستہ، اور کس طرح اللہ کی رحمت امٹ امٹ کے ہماری طرف آتی۔ رحمت کل کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اس مہینے کے روزے اللہ نے فرض کر دیے، اور رات کا قیام نفل، اللہ کی قسم وہ سوچ ہی نہیں رہی، وہ فکر ہی نہیں رہی، ہم نے کبھی سوچا ہی نہیں دنیا میں کس لیے آئے، کب جانا ہے، جانے کے بعد انجام کیا ہوگا۔ فرمایا جو شخص یہ انجام سوچ لیتا ہے اس کے دل میں رب کا خوف آ جاتا ہے، اور جس کے دل میں رب کا خوف پیدا ہو جاتا ہے اللہ نے اس پہ جہنم کی آگ کو حرام کر دیا ہے۔ لیکن خوف ہو تو صحیح،
ارشاد فرمایا روزے کو فرض کر دیا اور قیام کو نفل. اب اپنی قوم کو دیکھیے، اپنے آپ کو دیکھیں، ہر آدمی اپنے گریبان میں جھانکے. ایسی بد نصیبی شاید دنیا میں کسی قوم میں کم ہو، بلکہ ہو ہی نہیں سکتا. جس قوم کو رب جنت کی گارنٹی دے اور تھوڑا سا مطالبہ، وہ اس مطالبے کو قبول کر کے جنت نہ پالے، یہ اگر بد نصیبی ہے تو اس بد نصیب قوم کی جس کو مسلمان کہتے. فرمایا رات کا قیام اللہ نے نفل قرار دے دیا ہے. نفل، اور نفل کیا ہے؟ ہم ایک نفل پڑھتے ہیں تو اللہ ایک نیکی دے دیتے ہیں، نفل پڑھ لیا اس نے. لیکن نبی رحمت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو ماہ مقدس میں اللہ کی رضا کے لیے ایک نفل پڑھتا ہے، غیر رمضان میں جو فرض کا ثواب ہوتا ہے، اللہ نفل پڑھنے والوں کو رمضان کے دنوں میں، رمضان کی راتوں میں فرض کے برابر ثواب دیتا ہے. تو کائنات کے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ رات کی نماز کو تمہارے لیے نفل قرار دیا دی. آپ ذرا غور فرمائیں، اگر کبھی مسجد میں آتے ہیں، آپ نے کبھی رمضان المقدس میں خاص کی ہے کہ رات کو جا کے اپنے اللہ کے حضور کھڑے ہوتے ہیں، قاری قرآن سے قرآن سنتے ہیں، اللہ نے رات کے قیام کو نفل قرار دیا ہے اور رمضان کا ایک نفل فرض کے برابر ہے. خوش نصیبی نہیں، لیکن بد نصیبی کی انتہا ہے کہ اس ماہ مقدس میں بھی مسلمان ان نوافل کے متعلق غور ہی نہیں کرتا جن کو اللہ نے نفل قرار دیا ہے ماہ مقدس کی رات کو. رمضان کا پہلا دن ہوتا ہے، 8-10 صفحے بن جاتی ہیں، ایمان جاگ پڑا ہے، ایمان بیدار ہو گیا ہے، مسلمان جنت کی طرف لوٹ آیا، مسجد کی طرف نہیں، جنت کی طرف، کہ کائنات کے آقا محمد رسول نے جنت کی گارنٹی دی، یہ جنت کی طرف لوٹ آیا. دوسرا دن ہوتا ہے، آدھے جنت سے دور چلے گئے ہوتے ہیں. تیسرا دن ہوتا ہے، دو سطرے اور غائب. پھر آخری دن ہوتے ہیں، ایک سطر یا ڈیڑھ سطر رہ جاتی. بد نصیبی کی انتہا، جو فرض کا باغی تھا، اللہ اس کے فرض کی کمی کو دور کرنے کے لیے یہ نفل دیتا ہے، اور یہ بد نصیب آدمی یہ نفل بھی ادا نہیں کرتا. رات کو چلے جائیں، سحری کو اٹھیں، معاشرہ مسلمانوں کا، شہر مسلمانوں کا، قصبہ مسلمانوں کا، گاؤں مسلمانوں کا، لیکن چند ہی گھروں میں آپ کو بولنے کی آواز آ رہی ہوگی، کھانا پکانے کی آواز آ رہی ہوگی کہ یہ روزہ دار ہیں، ان لوگوں نے روزہ رکھنا ہے. پورے کا پورا گھرانہ ہی روزہ نہیں رکھتا. نبی رحمت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا رات کا قیام اللہ نے نفل قرار دیا ہے اور دن کا روزہ فرض قرار دے دیا ہے. یہاں نہ نفل ہے، نفل سے، اور اس بد نصیبی کو آپ پیمانے سے نہیں ماپ سکتے. رحمت کل کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا قیامت کا دن ہوگا، ہر انسان اچھائی کا متلاشی ہوگا، بھلائی کا متلاشی ہوگا، چاہتا ہوگا کہ اللہ کے عذاب سے بچ جاؤں، اللہ کے سامنے کھڑا ہے. رحمت کل کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ ایک شخص آئے گا، اللہ میں اس کی سفارش کرنا چاہتا ہوں. اللہ فرمائے گا تو کون ہے اس کی سفارش کرنے والا؟ کہے گا اللہ میں وہ روزہ ہوں
جو تو نے ان مسلمانوں پہ فرض کیا تھا۔ ربے منا تو ہوں، اللہ میں نے اس آدمی کو کھانے سے روک دیا، وشرابا اور پینے سے روک دیا۔ یہ آدمی ہر وقت کھاتا پیتا رہتا تھا، چلتے بھی کھا رہا ہے، بیٹھے بھی کھا رہا ہے، مجلس میں بھی کھا رہا ہے، تنہا بھی کھا رہا ہے۔ اللہ اس طرح کھانے والا جب یہ میرے ساتھ تعلق باندھتا ہے، اللہ میں نے اس کو بھوکا رکھا اور سارا دن پیاسا رکھا، فشفینی فی، تو کیا چاہتے ہو؟ اللہ اس کے بارے میں میری سفارش قبول کرو۔ یہ ابھی فارغ نہیں ہوا، ارشاد فرمایا کون آیا، تم کون ہو؟ اللہ میں تیرا قرآن ہوں۔ کیا چاہتے ہو؟ اللہ مناتہ النوم باللیل، یہ تو بڑی سوچ جلدی سو جایا کرتا تھا، ادھر شکرام کا کھانا کھایا ادھر سو گیا۔ اللہ ایسا سونے سے محبت کرنے والا، جب ماہ مقدس آیا رات کو اٹھ کے یہ قاری قرآن سے قرآن سنتا رہا، قرآن پڑھتا رہا۔ چاہتے کیا ہو؟ اللہ اس کے سلسلہ میں سفارش کرتا ہوں، کائنات کے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، دونوں کی سفارش قبول کر کے اس کو جنت کی طرح روانہ کر دیا جائے گا۔ سوچو تو صحیح، ایک گھنٹے کی بات ہوتی، ایک سپارہ سوا سپارہ، لیکن جوان مسلمان، طاقتور مسلمان، سارا دن کام کرنے والا، ایک گھنٹہ اللہ کے لیے قرآن نہیں سنتا، ایک گھنٹہ اللہ کے لیے کھڑا نہیں ہوتا، اور گھنٹہ بھی وہ جس کے متعلق نبی کائنات محمد رسول اللہ ارشاد فرماتے ہیں کہ اس گھنٹے میں پڑھنے پڑا گیا قرآن، قیامت کو اس کی سفارش کرے گا اور اس کی اللہ سفارش قبول کریں گے۔ ہم نے سوچا بھی نہیں، کبھی خیال بھی نہیں کیا۔ رحمت کل کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ ایسا ماہ مقدس جس میں ایک نفل فرض کا ثواب دیتا ہے، اور فرمایا جو انسان ماہ مقدس میں ایک فرض پڑھتا ہے، اللہ اس کے نامہ اعمال میں 70 فرضوں کا ثواب لکھتا ہے۔ ایک فرض پڑھنے والا، کچھ نہ پڑھیے، 4 رکعتیں ظہر کی، 4 عصر کی، 3 مغرب کی، 4 عشاء کی، 2 صبح کی، اور ان کو 70 سے ضرب دیں، ایک دن میں آدمی 5 نمازیں پڑھنے سے اتنی نیکی اور اتنے درجات پا جاتا ہے۔ یہ ماہ مقدس کی کام ہے۔ اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا یہ صبر کا مہینہ ہے، یعنی انسان روزہ رکھتا ہے، صبر اور سکون کے ساتھ اس کو بسر کرتا ہے، چہرے پہ غم نہیں، اداسی نہیں، سستی نہیں کہ لوگ کہیں یار اتنی گرمی میں اس نے روزہ رکھا ہوا ہے، بڑی بات ہے، کیا بات ہے، منہ ٹیلا چھوڑا ہوا ہے، سستی ہے۔ فرمایا من ساما راین فقط اشرکا، جس نے دکھاوے کے لیے روزہ رکھا اس نے شرک کا ارتکاب کیا، اور شرک کا مرتکب کتنا بد نصیب ہے۔ ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، فرمایا مشرک کو نہیں بخشنا، اس کے علاوہ جس کو چاہوں گا بخش دوں گا۔ فرمایا روزہ رکھا ہوا اس نے اللہ کی رضا کے لیے، صبر کرتا ہے، پیاس تڑپاتی ہے، لیکن اس کے چہرے سے پیاس کا اظہار نہیں ہوتا، بھوک تڑپاتی ہے، بھوک سے اس کے چہرے سے اظہار نہیں ہوتا،
بڑی مطمئن ہے زندگی، اطمینان سے سارا دن بسر کرتا ہے، صبر یہ ہے. اور پھر جب روزہ کھلنے کا وقت ہوتا ہے نا، بڑے بد نصیب دیکھیں، اچھے روزہ دار، پیار کرنے والے، عقیدت رکھنے والے اور رب کی رضا کے لیے روزہ رکھنے والے، جب شام کا وقت ہوتا ہے، ایک ٹائم نگاہ گھڑی پہ، ایک ٹائم سورج کی طرف، بڑے بے قرار ہیں. اور پھر یہ نہیں دیکھتے کہ سورج مکمل غروب ہوا ہے کہ نہیں، جلدی سے روزہ افطار کر لیتے ہیں. کہتے کیا ہیں کہ رحمت کل کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جلدی روزہ افطار کرو، جب تک جلدی روزہ افطار کر لو گے خیر اور بھلائی تم میں موجود رہے گی. یہ تو صحیح ہے، لیکن یہ کہاں ہے؟ سورج ابھی مکمل غروب ہی نہ ہوا ہو تو روزہ کھول لیں. اچھے روزہ دار بھی ایسی بد نصیبی کا شکار ہیں. اور رحمت کل کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بچ جاؤ، سارا دن بھوک برداشت کرتے ہو، پیاس برداشت کرتے ہو، آخری لمحات میں حوصلہ ہار جاتے ہو. ابھی سورج مکمل غروب نہیں ہوتا کہ اس نے روزہ افطار کر لیا. رحمت کل کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ معراج کی رات میں نے دیکھا کہ کچھ لوگوں کو الٹا لٹکایا ہوا ہے، ان کی پاؤں میں زنجیریں ہیں اور ان کو الٹا لٹکایا ہوا ہے، ان کے منہ کو چیر دیا گیا ہے اور ان کے منہ سے خون بہ رہا ہے. میں نے کہا، جبریل یہ کون بد نصیب ہیں؟ عرض کی، آقا یہ وہ بد نصیب ہیں جو سارا دن سکون و آرام سے روزہ رکھتے تھے لیکن کھولنے کے وقت روزہ کھلنے سے پہلے افطار کر لیتے. سارے روزے کی قیمت اور ساری تکلیف کی قیمت آخر کیا ہوئی اس جلد باز کی جس نے اتنی جلدی روزہ کھول لیا کبھی سورج پورا غروب بھی نہیں ہوا. فرمایا یہ کائنات کا بد نصیب ترین انسان. ارشاد فرمایا کہ یہ غمخاری کا مہینہ ہے. غمخاری کیا ہے؟ غمخاری یہ ہے کہ ایک آدمی اپنے بھائی کا روزہ افطار کرواتا ہے، یہ غمخاری. مالدار سرمایہ دار جب گھر میں روزہ کھولتے ہیں نا تو اتنے چٹخارے کے سامان اکٹھے کیے ہوتے ہیں کہ نماز پڑھنے تک چٹک چٹک منہ سے کرتے رہتے ہیں. گھر میں پیٹ بھر کے کھا لیا اور مسجد آ کے ڈکار مارتے رہے. اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ وہ خوش نصیب آدمی، سرمایہ دار، دولت مند، جاگیردار جو اپنی دولت سے دوسرے مسلمان کا روزہ افطار کرواتا ہے، فرمایا اللہ اس کے سارے گناہ ختم کر دیتے ہیں اور جہنم کی آگ سے آزاد کر دیتے ہیں. جو آدمی اپنے روزہ دار بھائی کا روزہ افطار کرواتا ہے، فرمایا اس روزہ دار جتنا اس کو ثواب ملتا ہے اور روزے دار کا ثواب کم نہیں ہوتا. اب کوئی بدو مزری کے مسلمان تو نہیں تھے، وہ محمد رسول کے صحابہ تھے، تڑپ اٹھے صحابہ. لیسا کلنا نجدو ما نفترو بے سائم، پریشان صحابہ کہتے ہیں اللہ کے نبی ہم میں سارے تو ایسے نہیں ہیں جو کسی کو کھلا کے روزہ افطار کر سکیں. اس کا مطلب ہے کہ یہ بھی امیر لوگ ہی لے گئے. کائنات کے آقا محمد رسول اللہ، رحمت کل کائنات، سکلین کے تاجدار محمد رسول اللہ ارشاد فرماتے ہیں، نہیں نہیں، اپنی غربت کی بنا پہ پریشان نہ ہو. جو آدمی ایک لسی کے گھونٹ سے، ایک کھجور سے، ایک پانی کے گھونٹ سے اپنے بھائی کا روزہ افطار کروا دے اس کو بھی اتنا ہی ثواب ملے گا. اور ارشاد فرمایا جو مسلمان روزے دار کو پیٹ بھر کے
کھلا اور پلا دیتا ہے، یدخل الجنہ، وہ جنت میں داخل ہو جاتا ہے. فرمایا اس کا اول رحمت ہے، اس کا درمیان مغفرت ہے، اس کا اخیر اتکم من النار ہے. ایوہ الناس، او لوگوں، مقدس مہینہ ہو گیا، بڑھو اس کی طرف. صحابہ کے چہرے کھل جایا کرتے تھے، پر رونق چہرے ہو جاتے، وہ اس کو واقعی نیکیوں کا سیزن سمجھتے تھے، اور پھر نیکیوں کو اس طرح اپنے دامن میں سمیٹتے تھے جس طرح آج کا لالچی مسلمان دولت سمیٹتا ہے. اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا کہ اللہ کی رحمت برس جانے کے لیے بے چین ہوتی. کس طرح؟ فرمایا جو مالک اپنے خادم، اپنے نوکر پہ آسانی کرتا ہے رمضان کے دنوں میں، فرمایا اللہ اس کے لیے جنت کا دروازہ کھول دیتے. یہ ماہ مقدس جب آتا ہے اپنے دامن کو رحمتوں سے بھر کے لاتا ہے، اور جب جاتا ہے مسلمانوں کے گناہوں سے بھر کے لے جاتا ہے. خوش نصیب وہ ہے جو اس ماہ مقدس کو پا کے اپنے اللہ کی رضا کے لیے ایک مہینہ بسر کر دیتا ہے. اگر ایمانن احتسابن بسر کیا ہے، اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا میں گارنٹی دیتا ہوں کہ وہ جنت کا وارث ہے. آئیے اپنے اللہ کو راضی کرنے کے لیے، اپنا مستقبل آسان بنانے کے لیے اللہ اور نبی کے فرمان کے مطابق اس مہینے کو بسر کریں. اللہ کی رحمتوں کا نزول ہوگا، اللہ راضی ہو جائے گا، تو ہم بھی جنت کے وارث بن جائیں گے. اللہ ہمیں صحیح مسلمان بننے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.